हाया जावेद के साथ कश्मीर ऑनलाइन देखने वाले नासरीन सलाम कबूल करें। डालते हैं नासरीन आज के खबरनामे पे एक नजर। पहलगाम हमला खित्ते की इक्तिसादी रफ्तार को पटरी से उतारना था, लेकिन जो कश्मीर नई ताकत के साथ आगे बढ़ रहा है, हम अमन पर यकीन रखते हैं, खुशामद पर नहीं। जम्मू कश्मीर से दहशतगर्दी के माहौलियाती निज़ाम का मुकम्मल सफाया कर दिया जाएगा। दहशतगर्दी पाकिस्तान के DNA में। कश्मीरी नौजवान फ़ाल तौर पर एक नए खुशहाल मुस्तकबिल की तश्कील कर रहे हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के हाथों में मुल्क महफूज ऑपरेशन सिंदूर ने दुनिया को वाज़िह पैगाम दिया कि हिंदुस्तान पर हमला हुआ तो नताइज भुगतना होंगे। हिंदुस्तान दुनिया की चौथी सबसे बड़ी माशियत बन गया। साल 2047 तक विकसित भारत का ख्वाब पूरा होगा। अमित शाह। S.J. शंकर ने जनूबी कोरिया के खुसूसी एलची से की मुलाकात। दिफा, समंदरी सलामती समेत अहम शोबों में दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत करने पर तबादले ख्याल। लद्दाख को रियासत का दर्जा देने और आईन के 6ठे शेड्यूल के तहत शामिल करने का मुतालबा। तमाम स्टेक होल्डरों के साथ वसी पैमाने पर मुशावरत शुरू करेंगे। हुकूमत लद्दाख में हर शहरी तक पहुंचने को यकीनी बनाने के लिए बुद्ध मत और मुसलमान दोनों के साथ काम करेगी। कविंदर गुप्ता। मूसलाधार बारिशों के बीच अमरनाथ यात्रा में खलल वाक़ा। जम्मू बेस कैंप से ताज़ा काफिला रवाना नहीं हुआ। सार्फिन PM सूर्या घर मुफ्त बिजली योजना का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाए। स्मार्ट मीटरों की तनसीब मुकर्रर वक्त के अंदर मुकम्मल होगी। सार्फिन को मुकर्रर शेड्यूल के मुताबिक बिजली सप्लाई फराहम करना महकमे के लिए अव्वलीन तरजीहात में शामिल। चीफ इंजीनियर महकमे बिजली। में स्मार्ट मीटरिंग का चल रहा है, जहाँ जहाँ पे केबल्स RDSS में जो फीडर्स उठाए हैं, वैली में डिफरेंट पैकेज में जिसमें PIS डिफरेंट है, जहाँ जहाँ पे भी हमारा अच्छा खासा प्रोग्रेस आ रहा है, उसमें जो ही फीडर कंप्लीट होता है, LTA कमीशनिंग हो जाती है फीडर्स की LTAB के थ्रू, तो इमीडिएटली उस पर स्मार्ट मीटरिंग की स्मार्ट मीटर्स हम लगा लेते हैं। सूर्यागर ये मैं कहूँगा कि इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट स्कीम। इस स्कीम का लोगों को फायदा उठाना चाहिए। इसमें सब्सिडी भी इस टाइम अवेलेबल है। इसमें खास कर जैसे मानिए आप कोई कंज्यूमर है जिसका कंजप्शन 3 से 4 हज़ार रुपया उसको मीटर्ड बिल आती है, उसके बाद उसको में ये मतलब वो तो लिक्विडेट कर ही लेता है, मीटर कंज्यूमर है, नॉर्मली वो अवॉइड करते हैं कि उनके आउटस्टैंडिंग रहे, तो वो टाइमली पे करते हैं। उनके लिए में भी हमारे कंज्यूमर्स हैं वो PM सूर्यगर का फायदा उठाए, क्योंकि अब इसमें डिमांड बढ़ती जा रही है। बाद में सब्सिडी रहे ना रहे, इसके फायदे बहुत सारे। इससे हमारा ये जो डिमांड अवेलेबिलिटी गैप है वो मिनिमाइज हो जाता है, कटेलमेंट आवर्स रिड्यूस हो जाते हैं। तो सिंपली कंज्यूमर एक जो है अपने लेवल पे वो एक जनरेट करता है इलेक्ट्रिसिटी जो उसको चाहिए, और वो उसकी देयर इज अ डिस्क्रिप्शन ऑफ कंज्यूमर की वो कौन सा प्लांट कितने किलोवाट का प्लांट चाहिए इस्तेमाल करना चाहिए। लेकिन बाय एंड लार्ज देखा गया है जितनी उसकी बिलिंग होती है बेस्ट हुई है कि वो उस हिसाब से अपना प्लांट का सिलेक्शन। उसके अटेम्प्ट्स रहते हैं, उनके नोटिस हम उनके खिलाफ निकालते हैं, प्लस उनको मोटिवेट भी करते हैं टू लिक्विडेट देयर ड्यूज। ऐसा ना हो तो कहीं पे डिस्कनेक्शंस भी होते हैं ताकि रिकवरी हो जाए उनसे। और वो मैं एक बार और उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर ऐसे जो जितने भी कंज्यूमर्स हैं वो चाहिए कि अपने जो उनके ड्यूज हैं वो आउटस्टैंडिंग उनके अगेंस्ट है तो वो उनको क्लियर करना चाहिए। एमनेस्टी मार्च 2025 तक वैलिड थी, उसके बाद अभी रिवेल्डे नए से लॉन्च नहीं हुए। वंस इट इज लॉन्च जो भी उसमें आ जाएंगे उसके दायरे में तो उनका हम कर लेंगे। पहलगाम के लड्रो टोल प्लाजा के करीब सड़क हादसा, शहरी लुकमा अजल, दूसरा जख्मी। वजीर पाक श्रीनगर में गैर मकामी नौजवान की लाश पुरस्कार तौर पर बरामद की गई है।
ممنوع تنظیم سے منسلک علیحدگی پسند ماحولیاتی نظام کے خلاف کریک ڈاؤن، سوپور پولیس نے UAPA کیس میں ایک شہری کے گھر کی تلاشی لی۔ جنگلی جانوروں کی جانب سے آبادی والے علاقوں کا رخ، شہریوں پر حملہ آور ہونے کے بڑھتے واقعات، ماہرین میں بھی تشویش کی لہر۔ گزشتہ 30 سالوں میں جانوروں کے حملوں میں 300 سے زائد افراد لقمہ اجل، سینکڑوں کی تعداد میں زخمی۔ عوامی حکومت لوگوں کی راحت رسانی میں مصروف، جموں کشمیر میں دوہرا نظام حکومت ملک کے لیے سود مند نہیں، ڈاکٹر کمال۔ میر وائز کشمیر مولوی عمر فاروق نے اپنے ایک پیغام میں عام لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ نکاح کو آسان بنائیں۔ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت کی نعمت سے سرفراز کیا ہے، انہیں اس بات کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ غریب غربات کی بیٹیاں اس ہاؤ باؤ کی وجہ سے گھر میں ہی پڑی رہتی ہے۔ یہ تمام چیزیں کہنے کی نہیں بلکہ زمینی سطح پر ان پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے۔ جب تک ہم اپنی سچویشن کو خود بدلنے کے لیے قدم نہیں اٹھائیں گے تب تک بہتری نہیں آ سکتی۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں واضح فرماتے ہیں کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت تب تک نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت بدلنے کے لیے قدم نہ اٹھائیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں، ہمارے سماج میں اب یہ جو ایک نکاح کا عمل ہے، جیسے میں نے کہا کہ عبادت کا عمل ہے، ہم نے اس عبادت کو بالکل کمرشلائز کر دیا ہے۔ تو آپ کے توسط سے میں یہ اپیل کرنا چاہوں گا والدین سے کہ نکاح کے عمل کو آسان کریں، اس کو بالکل جو ہے اس کو حد سے نہ نکلنے دیں۔ میری بھی کوشش رہتی ہے جہاں جہاں میں نکاح پڑھنے جاتا ہوں میں یہ ان باتوں کی طرف اشارہ کرتا ہوں، لیکن لوگ ایک کان سے سنتے ہیں، دوسرے کان سے جو ہے وہ بالکل بلا دیتے ہیں۔ اب مان لیجئے کسی کے پاس یہ سخت ہے کہ وہ نکاح جو ہے وہ دھوم دھام سے کر سکے، لیکن اس کا جو سوشل امپیکٹ ہماری نئی نسل پہ پڑ رہا ہے، فیملیز پہ پڑ رہا ہے کہ نکاح نہیں ہو رہے ہیں، شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، کیونکہ ہمارے پاس وہ ریسورسز نہیں ہیں ان فیملیز کے پاس کہ وہ اپنے بچوں کے نکاح کر سکیں۔ جیسے کہ آپ نے سنا کہ آج کہا کہ 30% جو ہمارا یوتھ ہے وہ نکاح کی ایج کو نکل چکا ہے۔ میں 2012 کی آپ کو بات کر رہا ہوں، ایک جو اس وقت ایک جو ڈیٹا آیا تھا ہمارے پاس کہ جو سری نگر کا ڈیٹا آیا تھا، میں تو کشمیر کی بات نہیں کروں گا، شہر سری نگر میں یہ ڈیٹا آیا تھا کہ 20 سے 25% بچیاں اس وقت جو ہے وہ نکاح کی ایج کو کراس کر چکی ہیں، کیونکہ ان کو پراپر میچ نہیں مل رہا ہے۔ لوگ اب یہ کہنے کہ نہیں ہمیں شادی کرنی ہے وہاں جہاں لڑکی بھی نوکری کرتی ہو۔ گویا کہ اتنا ہم نے اس کو اب نکاح کے عمل کو اتنا ایک فائنینشیل طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھائی میں سمجھ سکتا ہوں کہ آج کے دور میں فائنینشیل کنسٹرینٹس ہوتے ہیں، لیکن نکاح کے عمل کو آپ اسی عبادت کے ظلم میں دیکھیں۔ یہ کوئی صرف سوشل ایک رشتہ نہیں ہے، یہ ایک کمٹمنٹ ہے، یہ ایک حکم ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ نکاح کا طریقہ کار کیا ہے۔ تو اس لیے سب سے پہلے اگر ہم نکاح کے اس عمل کو آسان بنائیں گے، اور جو فیملیز ہیں جو چاہے وہ لڑکے کی فیملیز ہو، لڑکی کی فیملیز ہو۔ ایک اور بات میں جو یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں بہت سے ایسے لڑکے فار ایگزامپل جنہیں کشمیری میں گبرمول کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں جی سادگی سے کرنا ہے، لیکن لڑکی کی فیملی جو ہے ان سے کہتی ہے نہیں جی ہمیں نہیں آپ آئیے ہم یہ کریں گے۔ یہ بالکل غلط ہے۔ اگر وہ آپ کو وہاں سے کر رہے ہیں، اور اویئرنیس ماشاءاللہ بہت سی فیملیز میں آ رہی ہے کہ ہم سادگی سے کریں گے، ہم جو ہے نکاح، ٹھیک ہے آپ کو ولیمہ کی دعوت دینی ہے لڑکے کو، وہ اپنے گھر پہ ولیمہ کی دعوت دے، لیکن ہم نے جو اب اس نکاح کے عمل کو بالکل ایک ایسا ایک تماشا بنا دیا ہے کہ جو ہے وہ بارات میں آپ دیکھیں، کھانا پینا آپ دیکھیں، آپ نمود و نمائش دیکھیں، ہزاروں میں نہیں، لاکھوں میں نہیں، کروڑوں میں یہ سلسلہ جا رہا ہے۔ اور آخر میں یہ خبر کہ کل انجمن اردو صحافت کے جنرل سیکرٹری اور جموں کشمیر اردو کونسل کے معاون جنرل سیکرٹری بلال فرقانی کے چاچا غلام قادر بٹ ساکن زعفران کالونی سمپورہ پامپور اچانک انتقال کر گئے۔ بلال فرقانی کے چاچا کے انتقال پر انجمن اردو صحافت کے صدر ریاض ملک کے علاوہ انجمن اردو صحافت کے من جملہ ارکان نے بلال فرقانی اور ان کے لواحقین کے ساتھ دلی تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ اس کے علاوہ کئی مذہبی، سیاسی اور تجارتی انجمنوں نے الگ الگ پیغامات ارسال کر کے صحافی بلال فرقانی کے چاچا کے انتقال پر اظہار افسوس اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا کی ہے۔
लवाहकीन के मुताबिक मरहूम की इज्तिमाई फातखानी उनके आबाई मकबरा वाक़ा बटवारा श्रीनगर में 20 जुलाई बरोज़ इतवार सुबह 10 बजे अंजाम दी जाएगी। नाज़रीन, था आज का खबरनामा। दीजिए मेज़बान हया जावेद को इजाज़त। अल्लाह हाफिज।